صلی علی نبینا، صلی علی محمد، صلی علی حبیبنا، صلی علی ناظرین کرام اور حاضرین محفل، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں عنایت علی آپ تمام ناظرین کا اور ہمارے اسٹوڈیو میں موجود تمام مہمان کا، سورہ اسلام کا، مفتی صاحب کا اور ننے حافظ تمام کا استقبال کرتا ہوں، خیر مقدم کرتا ہوں۔ اس محفل میں جس کا نام ہم نے رکھا ہے محفل حمد و نعت، یہاں آج حمد باری تعالی اور نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھے جائیں گے۔ تلاوت کلام پاک سے اس کا آغاز ہوگا۔ آج ہم ترجمان کے اسٹوڈیو میں بہت فخر کا احساس ہو رہا ہے ہمیں کہ آج ہمارے درمیان ایک ننا حافظ قرآن ہمارا مہمان ہے، جس کی عمر صرف 10 سال ہے اور ہم نے کئی بار سنا ہے خبروں میں، بہت کم عمر بچوں نے قرآن کریم کا حفظ کیا ہے، لیکن اتنے کم عمر میں حافظ قرآن دیکھنے کا موقع ہمیں تب نصیب ہوا جب آج سے لگ بھگ ہفتہ بھر قبل ہمیں چاساکھنڈ کے گوبند رائے پور محلہ میں بلایا گیا۔ ہم ان کی دعوت پہ وہاں پہنچے اور جو منظر ہم نے دیکھا وہ بے حد پرکیف تھا۔ اس ننھے حافظ کا نام عبدالعمیر ہے، وہ مدرسہ ابوبکر صدیق کا طالب علم ہے۔ وہ حفظ قرآن مدرسہ کے مہتمین علامہ مولانا مفتی حیدر صاحب کی نگرانی میں مکمل کیا ہے۔ میں چاہوں گا کہ اس ننھے حافظ قرآن سے اس محفل کا آغاز کیا جائے۔ اس سے قبل ہم چاہتے ہیں کہ ترجمان کی جانب سے انہیں امامہ باندھا جائے اور ان کا استقبال کیا جائے اور انہیں دعوت تلاوت دیا جائے۔ آئیے وہ منظر ہم پھر سے دہراتے ہیں۔ میں بلانا چاہوں گا جناب عبدالعمیر، آئیے۔ مدرسہ ابوبکر کی یہ شان ہے، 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 آج عامر حافظ قرآن ہے، آج عامر حافظ قرآن ہے، مدرسہ ابوبکر کی یہ شان ہے، مدرسہ ابوبکر کی یہ شان ہے،
مدرسہ ابو بکر کی یہ شان ہے، آج عامر حافظ قرآن ہے، آج عامر حافظ قرآن ہے، اور کل تلک جو ایک بچہ تھا فقط، کل تلک جو ایک بچہ تھا فقط، کل تلک جو ایک بچہ تھا فقط، آج دیکھو قوم کی پہچان ہے، آج دیکھو قوم کی پہچان ہے، مدرسہ ابو بکر کی یہ شان ہے، آج عامر حافظ قرآن ہے، اور ہو مبارک مفتی حیدر یہ گھڑی، ہو مبارک مفتی حیدر یہ گھڑی، ہو مبارک مفتی صاحب یہ گھڑی، آپ کی کوشش چڑھی پروان ہے، آپ کی کوشش چڑھی پروان ہے، مدرسہ ابو بکر کی یہ شان ہے، آج عامر حافظ قرآن ہے، اور مدرسہ ابو بکر چاسا کھنڈ میں، مدرسہ ابو بکر چاسا کھنڈ میں، مدرسہ ابو بکر چاسا کھنڈ میں، علم کا مرکز بنے ارمان ہے، علم کا مرکز بنے ارمان ہے، مدرسہ ابو بکر کی یہ شان ہے، آج عامر حافظ قرآن ہے، ایک دن ہوگا شریعت کا نظام، ایک دن ہوگا شریعت کا نظام، ایک دن ہوگا شریعت کا نظام، ہاں عنایت یہ میرا ایمان ہے، ہاں عنایت یہ میرا ایمان ہے، مدرسہ ابو بکر کی یہ شان ہے، آج عامر حافظ قرآن ہے، اور کل تلک جو ایک بچہ تھا فقط، کل تلک جو ایک بچہ تھا فقط، کل تلک جو ایک بچہ تھا فقط، آج دیکھو قوم کی پہچان ہے، آج دیکھو قوم کی پہچان ہے، مدرسہ ابو بکر کی یہ شان ہے، آج عامر حافظ قرآن ہے۔ محترم حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الرحمن خلق الإنسان علمه البيان،
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعنا خوف الميزان بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن والشجر يسجدان والسماء رفعنا ووضع الميزان خاف الميزان وقيل الوزن بالقسط ولا تخسر الميزان والأرض وضعها
محمد صلی